نور خالق کا حق کے مقام اس قیامت کا چمکا نہیں ہے، نور خالق کا حق کے مقام اس قیامت کا چمکا نہیں ہے، جو بت رب کے قدموں کی خاک ہو جاتا، جو بت رب کے قدموں کی خاک ہو جاتا، جو بت رب کے قدموں کی خاک ہو جاتا، قسم خدا کے بڑی شخص پار ہو نے کہی پوچھیے مورخ سے، یہ بات کس نے کہی پوچھیے مورخ سے، علی نہ ہوتے تو میں بھی ہلا، ہو جاتا ذرا، یا اس کے بعد
سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ